أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 6 لاکھ درود شریف پڑھنے کا ثواب اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. حضرت احمد صحابی رحمۃ اللہ علیہ بعض بزرگوں سے نقل کرتے ہیں، اس درود شریف کو ایک بار پڑھنے سے 6 لاکھ درود شریف پڑھنے کا ثواب حاصل ہوتا ہے۔